بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل بیوٹی ورلڈ. کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہی ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو آج میں آپ لوگوں کے لیے اس ویڈیو میں لے کر آئی ہوں سلیوس کے ڈیزائن. سلیوس کے بالکل لیٹسٹ ڈیزائن ہیں، انشاءاللہ آپ نے یہ کسی اور ویڈیو میں نہیں دیکھے ہوں گے. اور یہ سمر ڈریسز پر، لان کے ڈریسز پر، ونٹر ڈریسز پر، کیجول ڈریسز پر، آپ ہر طرح کے ڈریسز پر بنوا سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت اسٹائل ہیں، اور اس ویڈیو سے آپ کو ڈیزائننگ کے آئیڈیاز مل سکتے ہیں بہت اچھے اچھے سے. ویورس، اس ویڈیو میں اگر آپ غور سے دیکھیں تو اس میں آپ کو فیبرک سے ہی سلیوس کی ڈیزائننگ کی ہوئی نظر آئے گی موسٹلی سلیوس پر، لیکن کچھ ایسے بھی ہیں جن میں تھوڑی ٹیکنیک سے امبرائڈری کی گئی ہے، لیسز لگا کر ڈیزائننگ کی گئی ہے. اور جیسا کہ یہ دیکھ رہی ہیں آپ، لیسز کے ساتھ پرل اٹیچ کیے ہوئے ہیں، تو اس سے بھی بہت اچھی سی لک آ رہی ہے. اور یہ دیکھیں ویورس، یہ فیبرک سے ہی ڈیزائننگ کی ہوئی ہے. تو ویورز، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بھی کچھ بہت اچھا سا آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں گی. اور اگر آپ کچھ سیکھنا چاہتے ہیں، کچھ دیکھنا چاہتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ لوگوں کے لیے سکھانے کا ٹیوٹوریل بھی بہت جلدی سے لے کر آؤں گی. اگر آپ کو اس ویڈیو میں کوئی بھی سلیو ڈیزائن اچھا لگتا ہے تو آپ مجھے ضرور کمنٹ کر کے بتائیے گا، میں انشاءاللہ آپ کو سکھانے کی کوشش کروں گی. بلکہ 100% میں آپ کے لیے اس طرح کی ویڈیو لے کر آؤں گی جس میں آپ یہ ڈیزائننگ سیکھ سکیں گے. سلیوس کی ڈیزائننگ کے ساتھ ساتھ آپ کو پوری کرتیز کے، شرٹس کے ڈیزائن بھی اس ویڈیو میں دیکھنے کو ملیں گے، جو کہ بہت ہی خوبصورت ہیں، لیٹسٹ ڈیزائن ہیں. تو یہ دیکھیں ویورز، ٹکس کے ساتھ یہ بہت پیاری سی ڈیزائننگ ہے. کرتی اسٹائل میں اگر آپ کوئی شرٹ بنوانی ہو تو اس پر بھی اگر آپ چھوٹی موٹی ڈیزائننگ کروا لیتے ہیں شرٹ پر، تو وہ بہت اچھی لگتی ہے اور بہت زیادہ اسٹائلش بھی لگتی ہے. امید ہے ویورز آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگ رہی ہوگی. تو بہت پیار پیار سے یہ ڈیزائن اور اسٹائل، امید ہے آپ کو پسند آئیں گے. سلیو کے ساتھ ساتھ آپ کو شرٹس کے اور نیک کے ڈیزائن بھی دکھائے گئے ہیں اس ویڈیو میں، جنہیں آپ کاپی کر سکتی ہیں. آپ اگر سٹیچنگ کرنا جانتی ہیں تو آپ خود سے بھی بنا سکتی ہیں، ادروائز آپ اپنے ٹیلر سے اس طرح کی ڈیزائننگ کاپی کروا سکتی ہیں ایزیلی. تمام ڈیزائن ایسے ہیں جنہیں آپ کاپی کر سکیں اور ایزیلی بنوا سکیں، اور آسان ہونے کے ساتھ ساتھ بہت اسٹائلش ڈیزائن بھی ہیں. یہ دیکھیں ویورس، بہت زیادہ پیارا مجھے لگا ہے یہ ڈیزائن. انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے لیے اس ویڈیو کی ڈیزائننگ کا ٹیوٹوریل لے کر آؤں گی بہت جلدی. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ، ٹیک کیئر، اپنا خیال رکھیے گا.